گیٹ والا مسئلہ آج ختم ہو جائے گا، مطلب مسائل جو ہے اس کا اسٹرکچر آج خراب ہو جائے گا، کل جو اس میں مزید چینجنگس کرنی ہیں انہوں نے وہ کریں گے۔ پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں اس ٹائم پہ جو مین گیٹ ہے اس کی، اس پہ یہ لوگ کام کر رہے ہیں، تو باہر بھی جو ہے وہ تیاری ہو رہی ہے، اندر والی تیاری آلموسٹ کمپلیٹ ہو چکی ہے، باہر جو ہے وہ کر رہے ہیں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ کس تک ہوگی تھوڑی سجاوٹ؟ ماشاء اللہ اسی مساری ہے جی اج کلیئر کر دینی ہے، لیکن ہے کہ جڑا محلہ وغیرہ یا فنوس وغیرہ وہ کل ان شاء اللہ مکمل کریں گے۔ اچھا، اس کے بعد مزار شریف سے مکمل، باقی اج مکمل ہو جائے گی ان شاء اللہ۔ حلیم آ گیا، کتنے لے جاتے تم؟ Thank you.
بیکار نہ ہوگا اللہم صل على سیدنا مولانا محمد قربان جاؤں یا نبی تیرے مقام پر قربان ہنکار کیا میں مرحبا ہنکار کیا میں منو دست و دامان آلِ رسول منو دست و دامان آلِ رسول وصل اللہ تعالیٰ علیہ خیر قلقه محمد وعلى آلِه وصحبه اجمعین شاید لنگر پہلے تک Thank you.
جو وابستگان آستانہ عالیہ کشفیہ نظامیہ کو درود پاک پڑھنے کی توفیق حاصل ہوئی ہے، الحمدللہ 32 کروڑ سے زیادہ ہے، جس میں سب سے زیادہ جو پڑھا ہے وہ خواتین نے پڑھا ہے، جو کہ کم و بیش 64% ہے۔ سارے تمہیں سلام پیش کرنے ہاں، نہ اسی ایسا کرے انتظام دیکھا ہے، نہ ہی ایسا ہو سکتا ہے، نہ ہی کوئی ایسا آستان ہے۔ اللہ پاک تھوڑا عشق سلامت رکھے، آباد رہو تو شاد رہو، سارے کوئی کمی کتائی ہوئے تو اسی معافی چاہنے والے ہیں۔ دعا کرو اللہ تعالیٰ ساری مرسلی سر کرتے سلامت رکھنے لگو۔